वैसे बहुत अफसोस है सिर्फ मुझे तेरी सोच पर। तू बजाय कि अपनी बहन को समझाता, मगर मैं तुझसे समझाने की उम्मीद कर ही क्यों रहा। अगर तू समझाने के लायक होता तो आज नौबत यहाँ तक आती नहीं। अपनी बहन की अगर अच्छी परवरिश की होती तो आज तुझे ये सब बगावतें करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। रोमांशा, हद में रह। अगर हद से बढ़ेगा तो हदूद से बाहर निकलना मुझे भी आता है। अगर तू मेरी बहन के पसंद नहीं होता तो मैं तुझे अभी बता देता कि एसीपी शामिर किस चीज़ का नाम है। अगर दोबारा अपनी ज़ुबान से मेरी बहन के लिए कोई गलत लफ्ज़ निकाला तो खुदा की कसम तुम्हारे हलक से ज़ुबान खींच लूँगा। एसीपी शामिर धाड़ा था, मैं भी तुझे जान से मार डालूंगा अगर मेरी बहन को कोई तकलीफ हुई। तो वो भी रुमान शाह था, एसीपी की आंखों में आंखें डाले हुए खड़ा था। ये तो अब तुझ पर डिपेंड करता है कि तू अपनी बहन को तकलीफ देना चाहता है या नहीं। रुमान शाह, मुझे मेरी बहन की खुशियाँ चाहिए जो तुमसे जुड़ी हुई हैं। तुम मेरी बहन से निकाह कर लो और मेरी बहन की ज़िंदगी बचा लो, तो मैं बदले में तुम्हारी बहन को बाहिफाजत तुम तक पहुंचा दूंगा। एसीपी ने रुमान शाह के सामने अपनी डील रखी थी। मैं तुम्हारी घटिया ये बात कभी भी नहीं मानूंगा। मैं न आज तुम्हारी बहन से निकाह करूंगा, न कल क़यामत तक। मुझे तुम्हारी बहन में कोई इंटरेस्ट नहीं, और ना तुम्हारी बहन की कम अक्ली की सज़ा भुगतना चाहता हूँ, सारी ज़िंदगी इसको अपने गले का तोक बनाकर। रुमान शाह, हद में रह। कितनी बार कहा है मेरी बहन के बारे में सोच समझ कर बोल। अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ अपनी बहन से। पता नहीं उस पागल का दिल तो जैसे अड़ियल घोड़े पर कैसे आ गया। तो फिर जाकर अपनी बहन को बता, हर चीज़ बिकाऊ नहीं होती। हर चीज़ मॉल में रखे हुए उस कॉस्मेटिक की चीज़ जैसी नहीं होती जहाँ पर उसका भाई पैसे फेंकेगा और वो चीज़ उसके नाम कर दी जाएगी। क्यों तो अपनी बहन के खिलाफ कोई गलत बात नहीं सुन सकता, जो सारे फसाद की जड़ है। और जो घटिया इंसान तूने जो हरकत की है मेरी बहन को अगवा करके, जिसका सारे इस ड्रामे में कोई लेना देना भी नहीं था, उसका जवाब दे कौन है। रुमान शाह के कलेजे में आग लगी हुई थी ये सोच सोचकर कि उसकी मासूम बहन को एसीपी ने अगवा करवाया है। रुमान शाह, तुम्हारी बहन पर आँच भी नहीं आने दूँ, ये वादा है मेरा। तुम्हारी बहन को अगवा करना मेरी मजबूरी था, क्योंकि तेरे जैसे अड़ियल घोड़े को और कोई ज़ुबान समझ में आने वाली नहीं थी, और मुझे अपनी बहन की ज़िंदगी हर कीमत पर चाहिए। बहुत अच्छी बात है एसीपी कि मेरी बहन को कोई नुकसान ना पहुँचे, वरना कसम से तू एसीपी होगा अपने घर में, तेरे सीने में तेरे ही पिस्टल की सारी गोलियाँ उतार दूंगा। मेरी बहन बहुत मासूम है, इसको सबसे दूर रख। और बेहतर है तू जाकर अपनी बहन को समझा, यूँ शादी ब्याह ज़बरदस्ती नहीं किए जाते। अगर तू ज़बरदस्ती उसका निकाह मेरे साथ करवा भी देगा तो इसी पे मैं गारंटी देता हूँ कि तुम्हारी बहन मेरे साथ कभी भी खुश नहीं रह सकती। रुमान शाह, तू इसकी फ़िक्र ना कर, क्योंकि तू मेरी बहन को हर सूरत में खुश रखेगा। क्यों, तुम्हें कोई मंत्र आता है जो तुम मुझ पर पढ़कर फूंकोगे और मैं तेरी बोली बोलने लगूंगा। रुमान शाह ने एसीपी को तंज मारा था। हाँ, तो ऐसा ही समझ, मुझे मंत्र आता है जो मैं तुझ पर पढ़कर फूंकूंगा और तो मेरी बहन का ख्याल रखेगा। सोच, अगर मैं अपनी बहन की खुशियों के लिए तेरे जैसे अड़ियल घोड़े के दरवाजे तक आ सकता हूँ, तो अपनी बहन की आने वाली ज़िंदगियों को खुशियों से भरने के लिए मैं क्या क्या कर सकता हूँ। एसीपी के दिमाग में एक बहुत बड़ा प्लान चल रहा था। मेरे ख्याल से देर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जितनी देर तो निकाह में करेगा उतनी ही देर वो मासूम बहन डरी हुई मेरी कस्टडी में रहेगी। और मेरा नहीं ख्याल कि तुम इतने ना समझ हो कि तुम्हें पता ना हो कि मेरी पहुंच कहाँ तक है, मैं क्या कर सकता हूँ। ठीक है एसीपी, मैं तेरी शर्त मान लेता हूँ, मगर इस वक्त तुम मेरी बहन को मेरे साथ भेज दो। मैं वादा करता हूँ कल तुम्हारी बहन से निकाह कर लूँगा। शाहमीर रुमान शाह की बात सुनकर कहका लगाता हुआ हंसा था। रुमान शाह एसीपी को पागल समझ रखा है। पहले तो मेरी बहन से निकाह कर, उसके बाद मैं तेरी बहन को तुम्हारे हवाले कर दूंगा। एसीपी ने जिस अंदाज से रुमान शाह से कहा था, रुमान शाह कभी भी उसके आगे घुटने नहीं टेकता अगर उस वक्त उसे अपने बहन की इज्जत की फिक्र ना होती। वो अपनी बहन के साथ कोई रिस्क नहीं ले सकता था, इसलिए मजबूरन उसे एसीपी की बात माननी पड़ी। एसीपी रुमान शाह मौलवी और गवाहों को लेकर हॉस्पिटल में पहुंचा तो शामिर की माँ हैरानी से मौलवी और गवाहों को देख रही थी। शामिर, ये सब क्या है? तुम क्या करने वाले हो? मुझे भी तो कुछ बताओ। शामिर के बाजू को पकड़कर बहुत हैरानी से पूछ रही थी। मामा, मीरब का निकाह है रुमान शाह के साथ, और बाकी के सवाल जवाब आप बाद में करना, मैं आपके सब सवालों का जवाब दे दूँ। मगर शामिर, हम मीरब का निकाह इस तरह कैसे कर सकते हैं, तुम्हारे पापा की गैर मौजूदगी में? इन्हें तो इस सारे मामले में कुछ पता भी नहीं। मामा प्लीज़, इस वक्त आपको सिचुएशन का नहीं पता, बस इतना भरोसा रखें कि आपका बेटा कभी भी अपनी बहन के साथ गलत नहीं होने देगा। इतनी तसल्ली रखिए मुझ पर, और प्लीज़ मीरब का निकाह करने की इजाज़त दे दें। मगर अभी तो मीरब को होश भी नहीं है। कोई बात नहीं, आ जाएगा। तो क्या तब तक मैं यहाँ पर बैठा रहूँगा, तुम्हारी बहन के होश में आने का इंतज़ार करता रहूँ? रुमान शाह जो पास से खड़ा था मीरब के होश में ना आने की बात सुनकर एटीट्यूड से बोला। मेरे ख्याल से रुमान शाह, इस वक्त तुम इसी सिचुएशन में नहीं हो कि तुम मेरे साथ किसी भी तरह की बहस कर सको। एसीपी रुमान शाह के पास होते हुए कंधे के पास जाकर कान में सरगोशी कर रहा था। रुमान शाह ने गहर बरसाती नज़रों से एसीपी की तरफ देखा था। तकरीबन आधे घंटे के बाद ही सिस्टर ने आकर बताया कि पेशेंट को होश आ गया है।
اب آپ لوگ ان سے مل سکتے ہیں مگر پیشنٹ کے پاس زیادہ رش نہیں کرنا۔ شاہ میر سب سے پہلے میرب کے روم میں گیا۔ میرب شاہ میر کو دیکھ کر کافی گھبرا گئی تھی۔ چاہے اس کا بھائی اسے جتنا بھی پیار کرتا تھا مگر جو حرکت اس نے کی تھی اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں اس کے دماغ میں یہ ڈر تھا کہ جب اس کے بھائی کو یہ سب پتہ چلے گا تو وہ کتنا ناراض ہوگا۔ جو بھائی اسے پلکوں پر بٹھا کے رکھتا تھا اس کی ناراضگی بھلا میرب کیسے برداشت کر سکتی تھی۔ میرب میری طرف دیکھو بیٹا، جب یہ سب کرتے ہوئے آپ نے اپنے بھائی اور ماں باپ کا نہیں سوچا تو بیٹا شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میرب نے شاہ میر کو دیکھ کر شرم سے اپنی نظریں اور چہرہ دوسری طرف کر لیا۔ سوری بھائی، مجھے معاف کر دیں، میرب نے بہت شرمندہ ہوتے ہوئے کم آواز میں بولا۔ کر دوں گا، پہلے یہ بتاؤ کہ رومان شاہ کے ساتھ خوش رہ لو گی؟ میرب نے شرم سے نظریں جھکائے ہوئے کہا۔ بھائی، آپ یہ سب کیسے جانتے ہیں؟ میں نے تو یہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ میرا بچہ ایک پولیس والا ہوں میں، اگر پورے شہر کی خبر رکھ سکتا ہوں تو اتنا غافل تو نہیں ہو سکتا کہ اپنی چھوٹی بہن کے بارے میں کچھ بھی نہ پتہ چلے۔ ہاں مانا تھوڑا غافل رہ گیا، لیٹ پتہ چلا، مگر اس وقت میں سب کچھ جانتا ہوں۔ اس لیے بنا بات کو بدلے ہوئے بیٹا میرے بات کا جواب دیں، کیا آپ سچ میں رومان شاہ کے لیے بہت سیریس ہیں؟ بھائی، سب میں اس کا کوئی قصور نہیں، آپ کو میری قسم، آپ شاہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گے۔ پتہ نہیں کیوں ایک دم سے میرب کے دل میں ڈر تھا کہ اس کا بھائی آخر پولیس والا ہے، کہیں وہ رومان شاہ کو اپنی بہن کی خودکشی کا ذمہ دار سمجھ کر اسے کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ اوکے، ہو گیا، اب کسی بھی جواب کی ضرورت نہیں، میں سمجھ گیا کہ وہ شخص میری بہن کے لیے بہت خاص ہو گیا۔ بھائی، آپ کیا کرنے والے ہیں؟ آپ کی باتوں سے مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ کوئی بات نہیں میرا بچہ، تھوڑی دیر میں آپ کا سارا ڈر ختم ہو جائے گا، فی الحال تو آپ سر پر دوپٹہ لے لیجیے۔ لیکن کیوں بھائی؟ کیونکہ آپ کا نکاح ہے رومان شاہ کے ساتھ۔ بھائی، وہ اس نکاح کے لیے کبھی نہیں مانے گا، اگر خڑوس مان جاتا تو آج میں اس حال میں تھوڑی ہوتی۔ میرب نے تھوڑی اونچی آواز میں بڑبڑایا جسے شاہ میر نے سن لیا تھا۔ میرا بچہ، اگر آپ سارے معاملے میں پہلے ہی اپنے بھائی کو انوالو کر لیا ہوتا تو وہ ضرور مانتا، اور میرا بچہ آپ خود کو اتنی تکلیف بھی دینے کی ضرورت نہ پڑتی۔ سوری بھائی، سوری، میں بہت شرمندہ ہوں اپنی حرکت کے لیے، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ ٹھیک ہے، معاف کر دیا، اپنے سر پہ دوپٹہ لیں تاکہ میں مولوی صاحب کو اندر بلا سکوں۔ شاہ میر میرب سے کہہ کر روم سے باہر نکل گیا۔ میرب حیرانی سے اپنے بھائی کو جاتے ہوئے دیکھ کر سوچ رہی تھی کہ وہ آخر خڑوس نکاح کے لیے مان کیسے گیا۔ چلو جیسے بھی مانے ہو رومان شاہ، میرے لیے تو اتنا کافی ہے کہ آپ میری زندگی میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ آج سے آپ میرے ہوں گے اور میں آپ کی میرب۔ آپ کو اتنا سارا پیار دے گی کہ آپ کی نفرت اس کے سامنے کم پڑ جائے گی۔ آپ کتنا بھی غصہ کریں گے مجھ پر، میں سب ہنس کے سہ لوں گی۔ میرب رومان شاہ کے ساتھ نکاح ہونے پر اس قدر خوش تھی کہ وہ اپنے ساتھ ہوئی بے عزتی بھی بھول گئی جو رومان شاہ نے اس کی تھی، کہ نوبت یہاں تک آ گئی کہ اس نے خودکشی کر کے اپنی جان دینی چاہی۔ مگر اس ظالم عشق کے بھی کیا کہنے، یہ عاشق کو اس قدر پاگل بنا دیتا ہے، جب عاشق کے ملنے کی امید ہو جائے تو بندہ ہر پرانا زخم بھول جاتا ہے۔ جیسے اس وقت میرب سب کچھ بھول چکی تھی اور اسے یاد تھا تو بس اتنا کہ رومان شاہ اس کا ہونے جا رہا ہے۔ میرب کی پہلی محبت اسے ملنے جا رہی تھی۔ میرب اس بات سے بے خبر تھی کہ آنے والا وقت اس کے لیے کتنا بڑا اور کڑا امتحان لے کر آ رہا ہے۔ شاہ میر کچھ دیر کے بعد روم کے اندر داخل ہوا تو اس کے ساتھ مولوی صاحب اور گواہ تھے، ساتھ میں میرب کی ماں بھی تھی۔ مولوی صاحب رومان شاہ سے سائن لے کر امی میرب کے پاس آئے، میرب سے سائن لے کر میرب اور رومان شاہ کا نکاح کروا دیے۔ میرب دل ہی دل میں اتنی خوش تھی، کچھ دیر پہلے جو میرب ملک تھی اس وقت وہ میرب رومان شاہ بن چکی تھی۔ خود کا نام رومان شاہ کے ساتھ جوڑ کر وہ دل ہی دل میں بے حد خوش ہوئی۔ مولوی صاحب اور گواہوں کو رخصت کر کے شاہ میر ایک بار پھر سے روم میں آیا تھا۔ ماما، مجھے ایک ضروری کام ہے، مجھے فی الحال جانا پڑے گا، آپ میرب کے پاس رکیں، باہر ڈرائیور موجود ہے، آپ کو کچھ بھی چاہیے تو آپ ڈرائیور کو بول دیجیے گا۔ اور پاپا کو فون کر کے میں نے بتا دیا کہ آپ کے ایک دوست کی طبیعت بہت خراب ہے، آپ میرب کو لے کر ان کی عیادت کو گئی ہیں، ہو سکتا ہے آپ کو آج رات وہیں رکنا پڑے، اس لیے آپ بھی پاپا کو یہی بولنا، اور آپ میرب سے کچھ بھی نہیں کہیں گی۔ جو ہونا تھا ہو گیا، بس میرے بچے کی زندگی بچ گئی، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اور میرب، اب آپ نے جو چاہا وہ آپ کو مل گیا، اب آپ جلد از جلد ٹھیک ہو جائیں اور دوبارہ زندگی میں ایسی کوئی بھی حرکت کرنے کے بارے میں سوچنا بھی بند، ورنہ آپ کے بھائی آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ میرب نے ہاں میں سر کو ہلاتے ہوئے اپنے بھائی کے گلے لگ گئی۔ بس لیٹ جاؤ، اب زیادہ اچھل کود نہیں کر سکتی، ابھی زخم تازہ ہے۔ میرب اپنے ماں سے مل کر روم سے باہر آیا۔ اب اگر تمہاری منیاں پوری ہو چکی ہوں تو چلو میرے ساتھ، میری بہن کو میرے حوالے کرو۔ رومان شاہ جو روم کے باہر ہی کھڑا قہر آلود لہجے سے شاہ میر کو بول رہا تھا، کیونکہ کچھ دیر پہلے ہی رومان شاہ کی ماں کا فون آیا تھا جو بے حد پریشان تھی اور رومان شاہ سے بول رہی تھی کہ رومان مرحا ڈرائیور کے ساتھ تمہارے برتھ ڈے کا گفٹ لینے گئی تھی، اور ڈرائیور بہت دیر تک گاڑی کے پاس اس کا ویٹ کرتا رہا مگر مرحا مال سے واپس نہیں آئی۔ پہلے تو رومان شاہ نے بہت ناراض ہو کر اپنی ماں سے یہ کہا کہ امی، آپ نے مرحا کو اکیلے جانے کیسے دیا؟
مگر اس کی امی کے کہنے کے مطابق اس کی امی کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی۔ اس کے گھٹنوں میں درد تھا جس کی وجہ سے انہیں چلنے میں مشکل ہو رہی تھی، اور اسی وجہ سے وہ مرحا کے ساتھ نہیں جا سکی۔ مگر مرحا کی ضد تھی کہ آج رات اسے 12 بجے اپنے بھائی کو وش کر کے گفٹ دینا ہے، تو وہ تمہارے لیے سرپرائز گفٹ لینے کے لیے بہت ضد کر رہی تھی، جس کی وجہ سے اس کی ماں نے اسے اجازت دی اور رومان شاہ نے اپنی ماں سے ناراض ہوتے ہوئے فون بند کر دیا، مگر انہیں یہ تسلی دی کہ مرحا اس کے ساتھ ہے، آ جائے گی۔ اس لیے اب شامیر پر غصہ آ رہا تھا جو اپنی بہن کے کمرے میں گھسا ہوا اپنی بہن سے محبت بانٹ رہا تھا، اور رومان شاہ کے دل کی حالت کو نہیں سمجھ رہا تھا، جس کی معصوم بہن جو گھر سے بہت کم باہر جایا کرتی تھی اسے اپنے قبضے میں لیے ہوئے آرام سے گپے مارنے میں مصروف تھا۔ ایسا رومان شاہ کا سوچنا تھا۔ تم پی سی کیفے میں میرا ویٹ کرو، میں وہیں پر تمہاری بہن کو لے کر آتا ہوں۔ نہیں، میں تمہارے ساتھ چلوں گا۔ رومان شاہ، اس وقت تم ایسی سچویشن میں نہیں کہ تم مجھے دھمکی دو یا میرے ساتھ کسی قسم کی ڈیل کرو، لہٰذا بہتر ہوگا میں جو کہہ رہا ہوں وہ چپ چاپ کرو اور پی سی کیفے میں میرا ویٹ کرو، میں تمہاری بہن کو لے کر وہیں پہنچ جاؤں گا۔ رومان شاہ دانتوں کو پیستا ہوا اپنی گاڑی کی طرف چل پڑا اور شامیر اپنی جیپ میں بیٹھ کر سیدھا اپنے فارم ہاؤس پر آ گیا۔ شامیر نے فارم ہاؤس کے اندر داخل ہوتے ہی رحمت بی بی کو آواز لگائی، سکینہ بی بی، لڑکی ٹھیک ہے؟ جی صاحب بالکل ٹھیک ہے۔ اس کو کھانا کھلایا آپ نے؟ صاحب جی بہت کوشش کی مگر اس نے کھانا نہیں کھایا، ایک ہی ضد تھی اس کی کہ اسے اپنے بھائی کے پاس جانا ہے، مسلسل روئی جا رہی ہے۔ بھائی کی بھی ویسی ہی حالت ہے، وہ بھی مسلسل روئے جا رہا ہے کہ اسے اپنی بہن کے پاس جانا ہے۔ اے سی پی شامیر اپنے منہ میں بڑبڑاتے ہوئے مسکرائے، صاحب جی آپ نے مجھ سے کچھ کہا؟ سکینہ بی بی شامیر کی بڑبڑاہٹ سن کر بولی، نہیں کچھ نہیں، باہر کچھ مہمان اور مولوی صاحب ڈیرے پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو چائے پانی دو۔ شامیر کے فارم ہاؤس کے باہر بہت بڑا ڈیرا بنا ہوا تھا جہاں پر اکثر شامیر اپنے دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگاتے اور باربیکیو کرنے کے لیے بیٹھا کرتا تھا۔ اس وقت وہاں پر کچھ پولیس اہلکار اور مولوی صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ سنو سکینہ بی بی، لڑکی کس روم میں ہے؟ صاحب جی اوپر والے کمرے میں ہے۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ اور ان کو چائے وغیرہ دو۔ شامیر کے نمبر پر مسلسل رومان شاہ کا فون آ رہا تھا۔ شامیر نے ہنستے ہوئے موبائل کی طرف دیکھ کر موبائل کا والیوم بند کرتے ہوئے اپنے موبائل کو جیب میں ڈالا اور سیڑھیوں پر چڑھتا ہوا اوپر آ گیا۔ مرحا صوفے پر بیٹھی ہوئی اپنے گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی، اس کی دبی دبی سی سسکیاں شامیر نے روم کا دروازہ کھولتے ہی سن لی تھی۔ شامیر نے ابھی تک رومان شاہ کی بہن کا چہرہ تک نہیں دیکھا تھا، مگر اپنی بہن کی سیکیورٹی کے لیے وہ رومان شاہ کی بہن سے نکاح کرنے کے لیے تیار تھا، کیونکہ اے سی بی کی پولیس والے تیز نظر نے اتنا تو رومان شاہ کو سمجھ لیا تھا کہ رومان شاہ ایک بہت ہی اڑیل ضدی اور بد دماغ بندہ ہے جو اپنی ضد کے آگے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اگر وہ اپنی بہن کی عزت کی خاطر اپنی مرضی کے خلاف جا کے نکاح کر سکتا ہے تو کل جب اس کی بہن اس کے پاس پہنچ جائے گی تو وہ اس کی بہن کو چھوڑنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگائے گا۔ اسی بات کے زیر نظر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ رومان شاہ کی بہن کے ساتھ نکاح کرے گا تاکہ وہ اپنی بہن کی خوشیوں کی ضمانت بن سکے۔ دیکھو لڑکی، رونا بند کرو، ہم نے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا جو آپ اس طرح سے رو رہی ہیں۔ شامیر اندر داخل ہوا تو مرحا جو رو رہی تھی اسے نہیں پتہ چلا، مگر شامیر جب اچانک تھوڑی اونچی آواز میں بولا تو مرحا اپنی جگہ سے اچھل کر کھڑی ہو گئی۔ وہ بہت بری طرح سے ڈر گئی تھی شامیر کی آواز سے۔ ریلیکس ہو جائیں، کچھ نہیں ہوا، میں بھی آپ کی طرح کا ہی ایک انسان ہوں۔ شامیر اسے اس طرح سے ڈر کر کھڑے ہوتا ہوا دیکھ کر خود بھی گھبرا گیا۔ شامیر نے اسے پہلی نظر میں بہت غور سے دیکھا تھا، وہ اس وقت ڈری ہوئی معصوم سی بچی لگ رہی تھی۔ واہ کمینے، بہن تو تیری سچ میں بہت معصوم اور خوبصورت ہے۔ مرحا بہت سادگی سے اپنے سر پر دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا، اس نے پلین نیوی بلو کلر کا سوٹ پہنا ہوا تھا، اس کا دودھ جیسا گورا رنگ سوٹ کے گہرے کلر میں بہت کھل رہا تھا۔ بنا میک اپ کے وہ بہت معصوم اور خوبصورت لگ رہی تھی، کوئی بھی دیکھنے والا اسے پہلی نظر دیکھ کے یہ کہہ سکتا تھا کہ وہ سچ میں ہی بہت معصوم اور ڈرپوک لڑکی ہے۔ شامیر جو صرف اپنی بہن میرب کو سیو کرنے کے لیے رومان شاہ کی بہن سے نکاح کرنے کے لیے آیا تھا، مگر یہاں تو پہلی نظر ہی اے سی پی شامیر اپنا دل ہار چکا تھا اس نازک سی لڑکی کے سامنے۔ شامیر 34 سال کا ایک خوبصورت نوجوان تھا اور پولیس میں رہ کر بھی اس نے خود کو بہت فٹ رکھا ہوا تھا۔ اکثر شامیر کے دوست اس سے یہ کہا کرتے تھے کہ یار جس طرح سے تم نے خود کو فٹ رکھا ہوا ہے کسی اینگل سے بھی نہیں لگتا کہ تم ایک پولیس والے ہو۔ اس کے ریگولر جم جانے کی وجہ سے اس کا جسم بہت فٹ تھا، کسرتی چھاتی، 6 فٹ کی ہائٹ جو اسے ایک پرفیکٹ مرد دکھاتی تھی، خوبصورت نین نقش گندمی رنگت جو اسے بہت اٹریکٹیو بناتے تھے۔ سامنے ڈری سہمی ہوئی وہ چھوٹی سی لڑکی جس پر 34 سال کا اے سی پی اپنا دل ہار چکا تھا، وہ دیکھنے میں بمشکل 21-22 سال کی لگ رہی ہوگی، تقریباً شامیر سے 11-12 سال چھوٹی تھی۔ شامیر نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی کہ وہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، مگر وہ اس قدر ڈری ہوئی تھی کہ اس کا جسم ہلکے ہلکے سے کانپ رہا تھا۔ آپ مجھے یہاں پر کیوں لے کے آئے ہیں؟ آپ کو میرے بھائی کا پتہ نہیں، وہ آپ کا حشر کر دیں گے۔ ڈری سہمی سی ہوئی لڑکی اپنے بھائی سے
एसीपी को डरा रही थी। आप मुझे जल्दी से मेरे घर जाने दें वरना मेरे भाई आपकी जान ले लेंगे। वो सूं करती हुई रो रही थी और शामिर को साथ साथ छोटी छोटी धमकियां भी दे रही थी। तुम अपने घर सिर्फ एक शर्त पर जा सकती हो और शर्त यह है कि मोहतरमा पहले आपको मेरे साथ निकाह करना पड़ेगा। मैं आपके साथ निकाह क्यों करूं? क्योंकि अगर तुम निकाह नहीं करोगी तो मैं आपके भाई को मार दूंगा, क्योंकि पुलिस वाला हूँ मैं और ये सब कुछ करना मेरे लिए बहुत आसान है। शामिर की तेज़ नज़रें मिरहा को देखते इतना समझ गई थी कि मिरहा एक बहुत डरपोक सी लड़की है और वो अपने भाई से बेहद प्यार करती है जिस तरह उसका भाई भी उससे बहुत प्यार करता था। शामिर ने जब मिरहा से रुमान शाह की बात फ़ोन पर करवाई थी और जिस तरह से रुमान शाह अपने बहन की आवाज़ सुनकर तड़प रहा था, उससे शामिर को बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा हो गया था कि दोनों बहन भाई एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, जिसका फ़ायदा शामिर इस वक्त उठाने लगा था। खबरदार, अगर आपने मेरे भाई को नुकसान पहुंचाने की कोई बात भी की। अपने भाई का नाम सुनते ही वो डरे सहमी लड़की एकदम शेरनी बन गई। चलो, नहीं पहुंचाता तुम्हारे भाई को कोई नुकसान, फिर तुम मुझसे निकाह कर लो। शामिर अपने दोनों हाथ सीने पर बांधे बांधे हुए उसके सामने खड़ा था। मैं आपसे कभी भी निकाह नहीं करूंगी, मुझे आप मेरे भाई के पास छोड़ कर आएं। यह कितने ज़िद्दी हो तुम दोनों बहन भाई। शामिर लंबी सांस खींचते हुए सोफे पर बैठ गया। देखो, तुम्हें रहना तो मेरे साथ ही पड़ेगा। अब अगर तुम्हारी मर्जी है कि निकाह करके मेरे साथ रहना है या निकाह के बगैर, वैसे मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दोनों सूरतों में मैं ऐसे ही तुम्हारे साथ रहने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि मुझे तुम बस मेरी बहन की सिक्योरिटी चाहिए। मुझे आपकी बात बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही। आपकी बहन का मेरे से क्या ताल्लुक़? ताल्लुक़ ये है कि मैं अपनी बहन का निकाह आपके भाई रुमान शाह से करवा कर आया हूँ, क्योंकि मेरी बहन आपके भाई को बहुत पसंद करती थी, मगर आपके अड़ियल भाई के दिमाग में ये प्यार मोहब्बत वाली बातें नहीं घुसती। उसके ज़ीरो रिस्पॉन्स ने मेरी बहन को खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया। अब आपके अपने पास मेहमान अब आपको अपने पास मेहमान बनाकर रखने की वजह आपके प्यारे भाईजान ने निकाह तो कर लिया, मगर मैं रुमान शाह जैसे बंदे पर यकीन करके अपनी बहन को उसके हवाले तो नहीं कर सकता। उसका क्या पता वो कब क्या कर ले। इसलिए मैं अपनी बहन की सिक्योरिटी के तहत तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। तो ये आपकी बहन और मेरे भाई का मसला है। आप मुझे मेरे घर छोड़ कर आए। मेरा इस सबसे कोई लेना देना नहीं है। लगता है तुम्हें मेरी सीधे तरह से बात समझ नहीं आ रही। एक काम करता हूँ, तुम्हारे भाई का काम ही तमाम करवा देता हूँ। अपनी जेब से फ़ोन निकालकर शामीन मलिक ने एक नंबर डायल करके फ़ोन कान को लगाया। हेलो हदर, तुम्हें एक बंदे की फ़ोटो सेंड करता हूँ, 5 मिनट के अंदर इसका काम तमाम कर दो। शामीर कोई भी नंबर डायल नहीं किया था, बस मिरहा को डराने के लिए एक्टिंग कर रहा था। नहीं नहीं, आप मेरे भाई को कुछ मत करना प्लीज़, मैं आपसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। वेरी गुड, ठीक है, मैं भी खुद जाकर निकाह पढ़ के मौलवी साहब को अपने साथ लेकर आता हूँ। और सुनो, निकाह अच्छे से पढ़ना और पूरे दिल से मुझे कबूल करना, वरना कल को ये ना हो आप एक गैर महरम के साथ ही रहती रहें। कम से कम इतने समझदार तो आप हैं कि आपको निकाह की अहमियत का पता हो। शामिर कहकर रूम से बाहर चला गया। वो वापस मौलवी और गवाहों को लेकर आया था। इसी तरह शामिर ने मिरहा से निकाह कर लिया। मिरहा ने रोते हुए कबूल है तो कर लिया था, मगर अब इसके आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। मिरहा को अपने भाई से बहुत डर लग रहा था। मौलवी के जाने के बाद शामिर ने एक मोहब्बत भरी नज़र मिरहा पर डाली। अब तुम अपने आंसू क्यों ज़ाया कर रही हो? अभी तो सिर्फ तुम्हारा निकाह हुआ है, कुछ आंसू रुखसती के लिए भी छोड़ दो। मिरहा ने गुस्से से शामिर की तरफ देखा था। मैं आपके साथ कभी भी रुखसत नहीं होंगी। एक बार मुझे मेरे भाई के पास जाने दें। मिरहा जी, मिरहा जी, अब आप चाहें या ना चाहें, आपको रुखसत होकर मेरे घर ही आना पड़ेगा। मेरी भी बेबी बन गई हैं आप, और ऐसी भी बहुत जल्द अपनी बेबी को रुखसत करवा के अपने घर ले आएगा। फ़िलहाल के लिए आप जल्दी से उठे ताकि मैं आपको आपके इस खड़ूस भाई के हवाले कर सकूं, जो कब से मुझे फ़ोन पर फ़ोन किया जा रहा है। शामिर ने फ़ोन की स्क्रीन पर रुमान शाह के बेतहाशा कॉल्स को देखते हुए उसे फ़ोन मिलाया। कहाँ मर गए हो और फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे? शामिर को फ़ोन उठाते ही रुमान शाह चीखते हुए बोला, आ रहा हूँ, सब्र रखो। शामिर ने बहुत तहम्मुल से जवाब दिया। तेरा सब्र गया तेल लेने। मुझे मेरी बहन 10 मिनट के अंदर मेरे पास चाहिए, वरना मैं तुझे ढूंढ कर तेरी जान ले लूँगा। जान लेने की ज़रूरत नहीं है, 10 मिनट तक तुम्हारी बहन हिफाजत तुम्हारे तक पहुँच जाएगी। तकरीबन 10-12 मिनट का सफ़र तय करने के बाद शामिर मिरहा को लेकर पीसी कैफ़े पहुँच गया, जहाँ पर रुमान शाह पहले से ही गाड़ी के पास खड़ा हुआ था और शामिर का वेट कर रहा था। उसकी बेचैनी उसके चेहरे से नज़र आ रही थी। उसने जैसे ही शामिर की गाड़ी देखी तो फ़ौरन से गाड़ी की तरफ चल पड़ा। गाड़ी के पास आते ही मिरहा वाली साइड का गेट खोलकर उसे बाहर आने को कहा। मिरहा बाहर निकलते ही अपने भाई के सीने से लगकर रोने लगी थी। मिरहा, क्या हुआ है, क्यों रो रही हो? रुमान शाह ऊंची आवाज़ में बोल रहा था, जिसकी वजह से मिरहा और भी डर कर रोने लगी। मिरहा, मैंने पूछा है कि क्या हुआ है, इसका मीना ने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? क्यों रो रही हो? भाई ऊंची आवाज़ में मत बोले, मुझे डर लग रहा है। मिरहा अपने कानों पर हाथ रखते हुए बोली, मगर इसके रोने से रुमान शाह के अंदर का भाई और भी डर गया था।
یہ سوچ کر شامر اتنی دیر بعد مرحا کو لے کر پہنچا۔ رومان شاہ سے تو یہ سوچا بھی نہیں جا رہا تھا کہ اس کی بہن کے ساتھ کچھ غلط تو نہیں ہوا۔ رومان شاہ جب تیسری بار اونچی آواز میں بولا تو مرحا نے لہراتے ہوئے وہیں پر گرنے لگی تھی۔ رومان شاہ نے اسے تھامتے ہوئے کھڑا کیا مگر وہ بے ہوش ہو گئے تھے۔ رومان شاہ ذرا دھیان سے لے کر جانا، اب یہ ACP شامر کی بیوی ہے۔ رومان شاہ مرحا کو اپنی گاڑی کی طرف لے جا رہا تھا۔ شامر کی یہ بات سن کر رومان شاہ کے کانوں میں کانٹوں کی طرح چبھ رہی تھی، مگر اس وقت مرحا کی جو حالت تھی، رومان شاہ وہیں پر کھڑا ہو کر شامر کی کسی بھی بات کا جواب دیے بغیر مرحا کو گاڑی میں ڈالتے ہوئے وہاں سے گاڑی بھگاتا ہوا ہاسپٹل لے کر چلا گیا۔